शहबाज अली डीवी साहब मिस्टर जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट है कि वो डाइस पर तशरीफ लाएं और अपनी बार को खिताब दें। सैयद शहबाज अली डीवी साहब, आप दोस्तों की तालियों की गूंज में सैयद शहबाज। जी रखिए। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब लिया, सदर बार, बरादर बुज़ुर्ग मार हबीबुल्लाह गिरवा साहब, प्रेसिडेंट हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मुल्तान, मलिक गुलाम मुस्तफ़ा जूनी साहब, मेंबर पंजाब बार कौंसिल, मेंबरान एग्जेक्टिव जुडिशरी, इंतहाई मोहतरम मेंबरान बार, अपने अयाम वकालत में मैं लफ्ज़ इस्तेमाल किया करता था जब अपनी बार से मुखातिब होता था, उसको दोहराऊँगा। बुज़ुर्गान मन, चूँकि मियाँ नूर इलाही साहब जैसे चेहरे और महार साहब, क्लासा साहब तशरीफ़ फरमा हैं सामने, राही साहब हैं, दीगर बुज़ुर्ग यहाँ मौजूद हैं। तो बुज़ुर्गान मन, बिरादरान मन, अज़ीज़ान मन, ये मेरा मखसूस जुमला था जो कहा करता था। और बाहर से आए हुए मेहमान, वकला साहबान, बार रिप्रेजेंटेटिव्स और वुड बी रिप्रेजेंटेटिव्स, अस्सलाम वालेकुम। मैंने महार साहब से गुजारिश की कि जब लिया आता हूँ तो ऐसा महसूस होता है कि अपने घर में आ रहा हूँ, और यकीनन मेरा ये घर है। तो इस फंक्शन को फॉर्मल ना किया जाए और इसको इनफॉर्मल रहने दिया जाए, लेकिन इनकी अपनी कुछ मामलात और मजबूरियाँ थीं जिनका इन्होंने मुझे इजहार भी किया कि नहीं, हमने फंक्शन फॉर्मल करना है। इस अंदाज से इन्होंने मुझे इज़्ज़त देना चाहिए, इनका शुक्रिया। मुझे ज़्यादा अच्छा लगता, मेरी जो ज़ाती जज्बात थे वो ये थे कि हम लोग एक पंडाल की सूरत में दायरे में बैठें और माइक सबके पास जाता रहे और गपशप कर सकें हम। तो और मैं अब मौजूदा जो हमारी बॉडी है डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन लिया की, ये तो मेरा ख्याल बहुत ही इनका टेन्योर अब नज़दीक है ख़त्म होने के। आइंदा जो भी इंशाल्लाह सदर साहब, सेक्रेटरी साहब या एग्जेक्टिव बॉडी आएगी, उनसे मैं चाहूँगा कि एक ऐसा ज़रूर हम इंशाल्लाह यहाँ लिया में फ़ंक्शन करें और उसको बल्कि थोड़ा सा उसमें मुशायरा भी रखें। तो चूँकि बार का बहुत एक सॉफ्ट इमेज होना चाहिए। बड़ी खूबसूरत बात की अभी मुझसे पहले कि वायलेंस का बार से कोई ताल्लुक़ नहीं। करोड़ में मैं भी ये बात कर रहा था कि जो वायलेंस करता है उसको काला कोट उतार देना चाहिए। इसका मतलब उसकी दलील ख़त्म हो गई, और वकील की दलील ख़त्म होने का मतलब ये है कि वो अपना कोट उतार दे। वकील की तो दलील ही ख़त्म नहीं होनी चाहिए, और वायलेंस वहाँ से शुरू होती है जहाँ दलील ख़त्म हो जाती है। सो अनफॉर्चुनेटली एक अभी तक कुछ ना कुछ एग्जिस्ट कर रहा है और मौजूद है एक इमेज, उसको मिल के हमें कोशिश करनी चाहिए उस इम्प्रेशन को दूर करें। मैं जब प्रेसिडेंट बार था तो सब दोस्त, स्पेशली रियाजुल हसन गिलानी साहब, चूँकि मुल्तान से हैं माशाल्लाह और लीडर हैं, इन्होंने भी ये नोटिस किया होगा कि मैं हर 15 दिन और 1 माह के बाद कोई ना कोई ऐसी महफिल रखता था। ये मेरे अजीज़ ये उसमें मुंतज़मीन में होते थे। तो कोई मुशायरा, मुसालमा, कुछ ना कुछ ऐसी गेट टुगेदर्स होती थी जिससे, और फिर प्रेस भी वहाँ पे मौजूद होता था, जिससे बार का एक सॉफ्ट इमेज ट्रेवल करे सोसाइटी में। वकील को और काले कोट को देख के लोगों को एहसास तहफ़्फ़ुज़, वो प्यार करें। जिससे इंसान प्यार करता है उसका एहतराम करता है, और जिससे इंसान खौफज़दा होता है उसका एहतराम नहीं करता, उसकी तामील कर लेता है, उसकी बात मान लेता है, बट उसके पीछे वजह खौफ होती है।
سو بار کا اور بینچ کا احترام ہونا چاہیے، خوف نہیں ہونا چاہیے. میں اپنی بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھاؤں گا کہ قانون کا بھی احترام ہونا چاہیے، خوف نہیں ہونا چاہیے. یہ ہم سب کو، جتنے بھی یہ ادارے ہیں جو یقیناً ڈسپنسیشن آف جسٹس میں جو معاون ہیں، اس میں پولیس بھی ہے، ایگزیکٹو بھی ہے، دیگر تمام ادارے کسی نہ کسی طرح سے اس ادارہ داد گستری سے منسلک ہیں، ان سب کو اس چیز کو ملحوظ رکھنا چاہیے کہ ہم سب کا احترام ہو، ہمارا خوف نہیں ہونا چاہیے. اور احترام پیار سے آئے گا، جب پیار دیں گے تو پیار ملے گا. اور ایک سافٹ امیج ہونا چاہیے. انشاءاللہ ایک ایسی محفل کریں گے اسی سبزہ زار میں. جو بھی نئے صدر صاحب آئیں گے اور سیکرٹری صاحب باڈی ہوگی، ان سے میں ڈیزائر کروں گا انشاءاللہ اس کو مینیج کریں گے. مجھے زیادہ اچھا لگے گا تاکہ فارمل گفتگو نہ ہو، انفارمل گفتگو ہو، کچھ ایکسچینج آف ویوز ہوں، گپ شپ ہو. مہار صاحب نے ہمیشہ کی طرح سے بڑے بھائی ہونے کے حوالے سے بہت کچھ میرے بارے میں کہہ دیا، اور ایک بڑی بات مجھے یاد کرا دی، میرا دل کر رہا ہے. اور یہ بھی اپنے عزیزوں کے لیے میں یہ کر رہا ہوں. جیسے مہار صاحب نے کہا ٹاٹ اسکول سے، میری لائف ٹائم میں یہ لفظ بڑا اہم ہے. میں نے گریجویشن کے لیے جب گورنمنٹ کالج لاہور گیا، سو پہلے جو اب تو وہ سسٹم نہیں رہا، گریجویشن یعنی بی اے کا میں اسٹوڈنٹ تھا، 3rd ایئر اینڈ 4th ایئر 2 سال میں یہ گریجویشن ہوتی تھی. سو 3rd ایئر کا جو ایگزام ہوا ہمارا، وہ کالج ہی لیتا تھا ایگزام. تو اس میں انگلش سبجیکٹ میں نے گورنمنٹ کالج لاہور میں ٹاپ کیا. تو وہ سال پروموٹ ہونے کے بعد جو ہمارا 4th ایئر کا پہلا پیریڈ تھا، ہمارے ٹیچر تھے بی اے چشتی صاحب، جنہوں نے پالیمر ایک گرامر بک بھی لکھی ہوئی ہے. تو وہ جب جذباتی ہوتے تھے تو وہ انگریزی چھوڑ دیتے تھے اور پنجابی میں بولتے تھے. تو انہوں نے میرے کلاس فیلوز کو، دوستوں کو مخاطب کر کے کہا، اور کچھ کو بائی نیم ایسے اشارہ کر کے کہا کہ او شہزاد سلطان، او بیرم خان، تسی ایچیسن کالج جو پڑھے ہو، تسی برن ہال تو پڑھے ہو، اے منڈا ٹاٹ سکولاں تو پڑھ کے آیا تے تواڈے کولوں ود نمبر لے گیا، شرم کرو. سو ٹاٹ سکول، مجھے فخر ہے کہ میں ان سکولوں سے پڑھا اور یہاں سے آگے گیا، اور آگے بھی بہتر سے بہتر اس علاقے کی نمائندگی کرنے کی کوشش کی. اس علاقے کو بہتر نام ملے، اس کے لیے شعوری طور پہ ہمیشہ میں کوشاں رہا کہ کوئی انگلی نہ اٹھ سکے، اور اللہ نے بلیس کیا ہمیشہ. تو میرے عزیزوں، آپ کو تو جو اللہ نے یہ موقع دیا ہے خدمت کا، انسانیت کی خدمت کا. ابھی کروڑ میں ایک مقرر عزیز سے یہ بات ہو گئی کہ ہم بار میں آتے ہیں اپنے بچوں کی روزی روٹی کے لیے، تو مجھے وہ بہت اچھا نہیں لگا، مجھے تکلیف ہوئی. یہاں پہ بار میں آنا بچوں کی روزی روٹی کے لیے نہیں ہے. بچوں کی روزی روٹی تو دکان پہ بیٹھ کے زیادہ اچھی ہو سکے گی، اور سروسز دے کے زیادہ اچھی ہو سکے گی. یہاں پہ آنے کا مقصد تو اللہ کی خوشنودی اور لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا رکھیں. میں نے وہاں یہ بھی بات کی، کچھ عزیز وہاں بھی موجود تھے، سن رہے تھے کہ گھر کوئی تعمیر کر رہے ہیں، اس میں روشن دان اگر ہم رکھتے ہیں اس نیت سے کہ صبح صبح اذان کی آواز آئے گی اور میں اٹھ جاؤں گا، بیدار ہو جاؤں گا نیند سے، اور میں ادا نماز پڑھ سکوں گا، یہ فرض اپنا ادا کر لوں گا ٹائم پہ. تو نہ صرف یہ کہ جب تک وہ روشن دان رہے گا آپ کو اجر ملتا رہے گا، روشنی اور ہوا تو اس نے دینی ہی دینی ہے. تو یہ جو روزی روٹی والی بات ہے یہ تو ہے ہی ہے، ملے گا ہی انشاءاللہ. اور یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ پاک نے تو جو کام نہیں بھی کرتا اس تک بھی پہنچانے ہیں. سو اس نیت سے آئیے کہ لوگوں کی خدمت ہو سکے، لوگوں کی مشکلوں میں ان کی مدد کر سکیں تاکہ اللہ راضی ہو. ہم سب کو یہی سوچ کے یہاں آنا چاہیے تاکہ یہ ہمارا سلسلہ پروفیشن یا ہمارا جو یہ میدان ہے، ہمارا جو یہ ڈپارٹمنٹ ہے، یہ زیادہ ڈگنیفائڈ ہو، زیادہ محترم ہو، اور اس پر جو ہمارے طرف دیکھنے والے لوگ ہیں ان کا اعتماد اور زیادہ بڑھے. لیا بار بہت خوبصورت روایات کی بار ہے. اینڈ بلیو می کہ میں جب لاہور ہائی کورٹ میں بیٹھ کے گفتگو کر رہا ہوتا